अल्लाह ने, दरख्तों को किससे पैदा किया? अल्लाह ने। ये सब मुशरिक बोलते थे, मगर क्या फर्क था? ये फर्क था कि वो बोलते थे कि हम सिर्फ अल्लाह को ही नहीं मानेंगे, हम अल्लाह को भी मानेंगे 360 बुतों के साथ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ओवर टू अंजुम बिकॉज माय टाइम इज ओवर। जी बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरा एंड थैंक्स फॉर करेक्टिंग बाजी, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, हाँ, तो हम देख रहे थे कि क्या जबरदस्त किरदार है उम्मे रुमान रजी अल्लाह अन्हा का। इससे पहले भी जब हम पिछली सहाबियात की भी सीरत पढ़ रहे थे, तभी हमने ये देखे कि देखिए मर्द हजरात जो होते हैं, यानी साहबा इकराम जो थे, माशाल्लाह वो जिहाद में, फी सबीलिल्लाह कामों में आगे बढ़ते थे। तो उनके नाम हम सबको मालूम भी है और उनके किरदार भी, लेकिन उनके पीछे जो फैमिली सपोर्ट होता है, जो वाइफ का सपोर्ट होता है, वो इक्वली इम्पोर्टेंट होता है। इफ नॉट इक्वली देन वी कैन से कि वेरी इम्पोर्टेंट पार्ट है। कि जैसे इन्होंने उनको सदका करने से नहीं रोका, अपने मिशन को पूरा करने से नहीं रोका, यहाँ तक कि हम पढ़ेंगे कि मदीना की लाइफ में कैसे एक बार जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के मौके पर सदका करने के लिए उभारा साहबा इकराम को, तो एक मौके पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घर का सारा माल लेकर आ गए थे। Everything at his house. He had nothing to wear on his body. Clothes तक के उन्होंने पत्ते अपनी बॉडी पे पहने थे। तो फिर ये वाइफ का सपोर्ट ही तो हुआ होगा ना, कि सब कुछ घर से निकाल कर देना। अगर वो अपोज करती, कर सकती थी ना, शी हैड अ राइट आल्सो टू अपोज, बट शी डिडंट। तो ये हमने सीखना है इंशाल्लाह। हमें चेक करना है कि क्या हम अपने हस्बैंड की के मिशन में ये साथ देते हैं, बिकॉज वाइफ का प्राइमरी रोल क्या है? अभी हमने जो पढ़े कि अल्लाह ताला ने हमें सिखाया है कि ये सुकून का रिश्ता है, एक दूसरे को हस्बैंड एंड वाइफ निकाह के बाद सुकून देते हैं। तो सुकून सिर्फ फिजिकली नहीं होता है, इमोशनल सुकून भी जरूरी होता है, इमोशनल सपोर्ट। जैसे माँ खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने दिया, वैसे उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा ने दिया। और शौहर की एब्सेंस में जब वो मिशन पर गए हैं, तो फिर फैमिली और बच्चों को संभालना, उनकी तरबियत करना। इन रिस्पॉन्स, इन रिटर्न बीवी को क्या मिलता है? सबसे इम्पोर्टेंट, बीवी को मिलती है अल्लाह की रजा। अल्लाह राजी होता है इसमें, कि शौहर को राजी किया, इसमें अल्लाह राजी होता है। अगर हम रात रात भर जाग कर तहज्जुद पढ़े और शौहर हमसे नाराज है, तो क्या अल्लाह राजी होगा? हम जानते हैं ना कि उस बीवी पर तो फरिश्ते रात भर लानत भेजते हैं, जो बीवी अपने शौहर की बात ना सुने। तो अल्लाह को राजी करना है, शौहर को राजी करना है, जायज हद में रहकर इंशाल्लाह। बदले में क्या मिलता है? शौहर भी तो बदले में प्यार करता है, रिस्पेक्ट करता है, केयर, सपोर्ट, इमोशनल सपोर्ट, और वो फिर एक दूसरे के नेक कामों में हिस्सा भी बन जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें भी ये अपनी लाइफ में लाएंगे हम इंशाल्लाह। और अगर बीवी झगड़ा करे और मना करे, तो शौहर क्या करेगा? फिर थक हार कर वो भी उस मिशन को छोड़ देता है, नेक काम में जिसमें वो जुट रहा था उसे छोड़ना पड़ेगा। इजंट इट लीसा? आई हैव अ फ्रेंड डॉक्टर नाजिमा, माशाल्लाह। तो शी इज अ डॉक्टर, यस शी इज अ डॉक्टर। तो उसके हस्बैंड उसको इतना सपोर्ट करते हैं कि रात, आधी रात में भी अगर किसी पेशेंट के यहाँ जाना पड़े, तो खुद उठते हैं, बाइक निकाल के अपनी बीवी को लेकर जाते हैं पेशेंट के यहाँ, अगर वो रिश्तेदार है पेशेंट। तो इवन आधी रात में ही इज वेरी सपोर्टिव, माशाल्लाह। फिर अभी अभी बाजी ने बोले कि मदीना के अंसार कैसे मदद किया करते थे, कि अपने घर में उनको रख देते थे जो हिजरत करके गए थे। तो उनकी बीवियां भी तो सपोर्टिव हुआ करती होंगी ना, तभी तो ये लोग भी सपोर्ट कर सकते हैं किसी को। अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं कि क्या हुआ।
اگر کبھی ایسا بھی ہو ہم میں سے کہ اگر ہمارے ہسبینڈ نہیں سپورٹ کرتے ہم کو, یا کسی کی وائف نہیں سپورٹ کرتی ہے ہسبینڈ کو دین کے کاموں میں بھی, اچھے کاموں میں بھی, تو سیڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم دعا کریں گے اور اس چیلنجنگ سچویشن میں جمے رہیں گے, اس میں بھی بہت بڑا اجر ہے. اگزامپل حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا, وہ تو بہت نیک تھی اور اللہ کی عبادت کرتی تھی, پر شوہر دشمن تھا. شوہر کیوں دشمن تھا؟ بیکاز وہ اللہ کی عبادت کرتی تھی حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا. تو پھر ان کو تو کیا اجر ملا, کیا آنر. اللہ تعالیٰ نے ان کو اسپیشل 4 جنتی خاتون میں ان کا نام لکھ دیا, الحمدللہ. تو ہم بالکل مایوس نہیں ہوں گے. آگے بڑھتے ہیں کہ ام رومان رضی اللہ عنہا کی لائف میں آگے کیا ہوا, کہ ان کا رول ایز اے مدر ہم دیکھیں گے. ایز اے وائف تو ماشاءاللہ انہوں نے پروو کر دیا اپنا رول. آگے ایز اے مدر, پھر ان کی بیٹی, کیا بیٹی پیدا ہوئی ماشاءاللہ, عائشہ رضی اللہ عنہا. پیدائش سے ہی انہوں نے اسلام دیکھا, ماں باپ کو مومن پایا, گھر میں اسلام دیکھا. اور تو پھر ماں کا رول ہے جنم دینا, یعنی ایز اے مدر عورت برتھ دیتی ہے, وہ پریگننسی کی تکلیف, ڈیلیوری کی تکلیف اٹھاتی ہے, اس پر بہت بڑا اجر ہے. پھر دودھ پلانا جب تک اللہ نے حکم دیا ہے, پھر اس کو علم, تربیت, بری کمپنی سے اپنے بچوں کو بچانا, اچھا ماحول دینا, ٹیچنگ بائی سیٹنگ گڈ ایگزامپلس. اگر ماں مسکراتی ہے تو بچے بھی مسکرائیں گے, ماں صدقہ دیتی ہے بچے بھی صدقہ دیں گے, اور ماں جھگڑا کرے گی تو بچے بھی جھگڑا ہی کرنا سیکھیں گے. الحمدللہ. پھر دیکھیں گے کہ یہ بچوں کی تربیت انہوں نے کیسے کی, اس میں اسپیشلی اکلوتی بیٹی, کیا اللہ نے ان کو زبردست آنر سے نوازا, بیسٹ ریوارڈ. کہ ان کی خوش قسمتی دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 7 آسمانوں کے اوپر سے حکم نازل کیا, وحی نازل کی جبریل امین کے ذریعے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 دن 3 راتوں میں لگاتار آپ کو خواب میں کیا دکھایا, ایک ریڈ سلک کے کپڑے میں لپٹا ہوا ایک گفٹ, a gift wrapped in red silk. آپ کو 3 دن تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا گیا. اور وہ گفٹ کیا تھا؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کپڑا ہٹایا تو وہ ماں عائشہ رضی اللہ عنہا تھی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ رشتہ 7 آسمانوں کے اوپر طے کر دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے شادی کرنی ہے. ماشاءاللہ یہ وہی ام رومان رضی اللہ عنہا کی بیٹی, ہاں, پیور اینڈ پائس. ساری انسانیت میں سے تمہارا داماد کون ہوگا بتائیے لیسا, ام رومان رضی اللہ عنہا کا داماد صلی اللہ علیہ وسلم. جسٹ امیجن. اور یہ رشتہ کس نے فکس کیا؟ اللہ تعالیٰ نے, ہے نا. کس نے چنا؟ اللہ نے. کس کو چنا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. کس کے لیے چنا؟ ام رومان کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے. تو پھر وہ خوش نصیب ساس کون ہوئی؟ ام رومان, ہے نا. واٹ این آنر, الحمدللہ, ہے نا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا was the only virgin wife that آپ صلی اللہ علیہ وسلم was bestowed upon. She was her favorite wife. بہت knowledgeable, وہ حافظ قرآن بنی ماشاءاللہ, محدثہ, یعنی انہوں نے کتنی ہزاروں احادیث بھی انہوں نے بیان کی. اور بڑے سے بڑے صحابہ اکرام ان کے پاس فتویٰ پوچھنے اور ان سے مشورہ کرنے جایا کرتے تھے. This was the honor she received. اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پر بھی یہ ماں کے کردار میں بیوی کا بھی کردار کیسے نبھایا گیا. ایکچولی پھر جب کیا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو وحی آ گئی, پھر خولہ جو تھی, ایک صحابیہ تھی خولہ رضی اللہ عنہا, وہ ان کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھجوایا. جب وہ گئی ام رومان رضی اللہ عنہا کے پاس
کہ کیا خوش نصیب ہو تم اے ام رومان کہ اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام تمہاری بیٹی کے لیے بھیجا ہے. تو اب یہ سن کر ام رومان رضی اللہ عنہا کی ریاکشن کیا ہوگی لیسا؟ obviously وہ بہت خوش ہوں گے, شاکڈ بھی ہوں گے شاید. Obviously she was very happy, very shocked and surprised and very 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 happy. لیکن انہوں نے ایٹ ونس ہاں نہیں کہا. پتہ ہے کیوں؟ انہوں نے کہا اچھا اس کے ابا ابو بکر صدیق کو آ جانے دیتے ہیں, ان کا انتظار کرتے ہیں. ہاں جسٹ سی, حالانکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. she could have directly said yes, but she said wait, let my husband come back. what beautiful manners. اور پھر اس میں ایک اور بھی وجہ تھی کہ ایک اور رشتہ آیا ہوا تھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس, ان کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے لیے ایک رشتہ آیا ہوا تھا, متم بن عدی کے بیٹے کا رشتہ تھا. تو پھر انہوں نے یاد دلایا اپنے شوہر کو کہ دیکھیے وہ رشتہ بھی آیا ہوا تھا اور وہ بات ہم ادھوری لٹکا کے ان کو چھوڑ نہیں سکتے. تو پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ان کے گھر گئے, متم بن عدی کے پاس جا کر ان سے جسٹ کیجول بات کرنے لگے. تو متم بن عدی اور ان کی بیوی نے کیا کہا, دیکھیے اللہ تعالیٰ کی کیسی پلاننگ اور حکمت ہوتی. یہاں ہمیں نظر آئے گا کہ متم بن عدی اور ان کی وائف وہ دونوں اسلام قبول نہیں کیے ہوئے تھے. تو وہ لوگ کیا بولے کہ اے ابو بکر صدیق, اگر ہم ہمارے بیٹے کی شادی آپ کی بیٹی سے کر لیتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی بیٹی ہمارے بیٹے کو اسلام کی طرف بلائے اور وہ اسلام قبول کر لے, اور ہم یہ نہیں چاہتے بیکاز وہ لوگ اسلام قبول نہیں کیے تھے. تو پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اٹھ گئے, وہاں سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور بات وہیں پہ وہ والے رشتے کی ختم ہو گئی. الحمدللہ. پھر وہ گھر آئے اور پھر خوشی خوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائے اور پھر یہ والا رشتہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے نکاح ہو گیا. اور یہ نکاح مکہ میں ہی ہوا تھا ہجرت سے پہلے, لیکن رخصتی بدائی ہجرت کے بعد ہوئی. یہاں سے کیا مورل ملتا ہے ہم کو کہ اپنے شوہر سے کچھ بھی بات مت چھپاؤ اور ان سے مشورہ ہر بات میں. ویٹ فار ہم ٹو کم بیک, ٹاک, ڈسکس, اجازت لو, پرمیشن لو. ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ اتنے پیار سے سمجھا رہی تھی, کہتی ہے کہ اگر کبھی کوئی معاملے میں پرمیشن نہیں ملتی ہے تو آپ ہو سکتا ہے کہ پیار سے ان کو ایک دو بار اور سمجھاؤ. اگر صحیح بات ہے تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر بعد آپ کو پرمیشن مل جائے, لیکن چھپ کر اپنے شوہر سے کوئی کام کریں گے تو پھر بات تو چھپے گی نہیں, کھلے گی, اور پھر کیا وہ رشتہ بہت خراب ہو جاتا ہے ہسبینڈ اینڈ وائف کے بیچ میں. سو انشاءاللہ یہ مورلز ہم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں کہ نکاح تو ماشاءاللہ ہو گیا, وہ بن گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساس. واٹ این آنر, الحمدللہ. اور ابھی ایک چھوٹا سا بہت کیوٹ سا واقعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے تشریف لاتے تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر, ویسے ہی آیا جایا کرتے تھے, اور وہ کہتے تھے ام رومان یعنی اپنی ساس سے کہ عائشہ کا آپ خیال رکھا کرے, عائشہ کا زیادہ خیال رکھا کرے. ابھی ایک دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو دیکھا کہ عائشہ رضی اللہ عنہا رو رہی ہے. she was crying. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ بولی کہ امی کی وجہ سے رو رہی. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ام رومان سے پوچھا کہ میں نے تم سے کہا تھا کہ تم عائشہ کو نہیں ستانا, ابھی وہ کیوں رو رہی ہے؟ تو پھر ام رومان رضی اللہ عنہ she was very clever. انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ میری بیٹی اپنے باپ سے میری شکایت کرتی ہے اپنے باپ سے میری کمپلین کرتی ہے. اور پھر یہ بھی ہے نا کہ ماں کا رول صرف پیار کرنا ہی نہیں ہوتا ہے, اسے تربیت کے لیے کبھی ڈانٹنا بھی پڑے گا, کبھی سمجھانا بھی پڑے گا. تو ایک اچھی ماں تو وہ ہوتی ہے جو بیلنس کرے دونوں چیزوں میں. جیسے ہم لوگ چھوٹے تھے تو ہماری ممی صرف
आंख, मम्मी की आंख देख के या फूफी या दादी की आंख देख के हम लोग समझ जाते थे, कभी डांटना नहीं पड़ता था उन लोगों को, अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा फिर भी आयशा का आप ख्याल रखें, उसे ना डांटे। अल्हम्दुलिल्लाह, दैट वाज वेरी क्यूट एंड स्वीट। और फिर हिजरत का वाकया हम पढ़ चुके हैं कि कैसे, जब हमने पढ़े थे सीरत अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा, जो आप हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की सौतेली बहन, उनके बारे में हम पढ़े थे ना कि हिजरत के वक्त कैसा उनका रोल प्ले था, प्लस उम्मे रुमान ऑल्सो। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा कि मुझे हिजरत का हुक्म मिल गया अल्लाह की तरफ से और आप मेरे साथ हिजरत करोगे, तो वो रो दिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु स्टार्टेड क्राइंग एंड माँ आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती है कि मैंने पहली बार जिंदगी में देखा कि कोई इंसान खुशी से भी रो देता है, खुशी के भी आंसू होते हैं, बिकॉज उनके अब्बा खुशी से रो दिए कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत का मौका मिल रहा है। और उन्होंने ऑलरेडी 2 कैमल्स तैयार करके रखे थे, एक खुद के लिए और एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले, अच्छा मैं कैमल तो ले लूंगा लेकिन उसकी कीमत अदा जरूर करूंगा, आई विल नॉट टेक इट एज अ गिफ्ट। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब देखिए फिर उम्मे रुमान वाइफ का रोल फिर से हम देखते हैं कि उन्होंने भी तो जाने दिया ना अपने शौहर को, अलाउ किया, परमिट किया, तभी तो, वरना वो कहती कि भाई हम सबको यहाँ छोड़ के तुम तो चले जाओगे, हमारा क्या होगा पीछे, कहीं ये मक्के के मुशरिक अगर हमको सताए, कहीं मार डाले, मैं ये 2 बेटियां और 2 बेटों को लेकर मैं यहाँ कैसे रह सकती हूँ, हमको साथ में लेके चलो, शी कुड हैव सेड। लेकिन कितना सब्र, कितनी हिम्मत, कितनी ब्रेवरी, फिर से सपोर्ट किया उन्होंने और इन लोगों को जाने दिया। यहाँ तक कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु अपना सारा का सारा माल उस वक्त भी अपने साथ लेकर गए थे इस्लाम के लिए, तो वो भी जाने दिया। वो वाकया हम पढ़े थे ना कि दादा हुजूर ने पूछा अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा से कि भाई ये सारा माल लेके चला गया है तेरा बाप, तो अब क्या होगा, मीन्स अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु। तो उन्होंने उनको भी कैसे अस्मा रज़ियल्लाहु अन्हा ने समझा दिया था बड़े प्यार से, कपड़ा ढाक के बताया था है यहाँ पे काफी माल है। अल्हम्दुलिल्लाह। सो दैट वाज अबाउट हिजरत। उसके बाद ये माँ बेटियों की हिजरत कैसे हुई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु पहुंच गए मदीना, फिर बाद में उन्होंने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि उनकी जो दूसरी बीवी थी हजरत सौदा और बेटी हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा, इन लोगों को लेकर मदीना आओ। साथ साथ में अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे अब्दुर्रहमान अपनी माँ उम्मे रुमान को लेकर और अपनी बहन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा को लेकर मदीना हिजरत किए। वेरी ब्रेव, बिकॉज वो बहुत मुश्किल वक्त था, वेरी चैलेंजिंग। दुश्मन कभी भी वार और हमला कर सकता था, बट लुक एट देयर ब्रेवरी कि अल्लाह की खातिर उन्होंने चैलेंज एक्सेप्ट किया, माइग्रेट करके मदीना आई माशाल्लाह। और फिर मदीना में भी न्यू चैलेंजेस, न्यू लाइफ, न्यू हाउस, शी एक्सेप्टेड द चैलेंज। उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा अल्लाह का शुक्र अदा करती रही, अपने शौहर के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देती हुई खड़ी रही माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमें सीखना है यहाँ से। ऑल्सो शी वॉज अ वेरी पाइयस वुमन, बहुत ज्यादा इबादत गुजर थी, नमाज, दुआ, इबादत। एक दिन जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु घर आए और देखे कि उम्मे रुमान रज़ियल्लाहु अन्हा नमाज पढ़ रही है, तो उनकी नमाज के बाद उनसे कहा कि तुम नमाज में इतना हिल क्यों रही थी, झुक झुक कर, हिल हिल कर नमाज ना पढ़ो, ये तो यहूद और नसारा का तरीका है। हमें नमाज बिल्कुल सुकून से जम कर नमाज पढ़नी है, अपनी नमाजों में ऐसे हिलना नहीं है, जैसे हम लोग कभी कभी देखते हैं कि बहुत झुक झुक कर, हिल हिल कर कोई नमाज या कुरान पढ़ रहे होते। सो इंशाल्लाह वी विल नॉट डू दैट। उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट वाकया हुआ
جو ہم سورہ نور میں بھی پڑھے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی پھر جو ہو گئی بدائی اور وہ اپنے گھر میں ام المومنین بن گئی ماشاءاللہ. اور ان کے اوپر جو الزام ایک بہتان لگایا ہوا تھا، تو اس الزام کے بارے میں بہت دنوں تک خود حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو نہیں پتا تھا، اور جب ان کو معلوم پڑا تو وہ روتی روتی اپنے ماں اور ابو کے پاس پہنچی. تو ماں ام رومان رضی اللہ عنہا کو تو معلوم تھا، تو وہ رو کر کہنے لگی کہ اے امی، آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا، کیوں مجھے خبر نہیں دی کہ لوگوں نے مجھ پر اتنے گندے الزام لگائے ہیں. تو ماں نے کیا کہا، دیکھیے یہاں پر ماں کا کردار اس سٹیج پر بھی. ام رومان رضی اللہ عنہا کا سٹیٹمنٹ، بہت پیار سے بیٹی کو بٹھایا، اسے کہا بیٹی غم نہ کرو، جو بیوی، یہ سٹیٹمنٹ سنیے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ سٹیٹمنٹ، بہت فیوریٹ ہو گیا ہے میرا. ام رومان رضی اللہ عنہا نے کہا کہ اے بیٹی، جو بیوی، جو وائف اپنے ہسبینڈ کی فیوریٹ ہوتی ہے، محبوبہ ہوتی ہے، اور پھر اس کی سوتنے بھی ہو، تو پھر اکثر ایسے الزام اور ایسے چیلنجز تو آتے ہیں اس پر. تو ہمیں کیا کرنا ہے، صبر، بیٹی تم صبر کرو. اور کیونکہ جلن، حسد، یہ سب بھی ہوتا ہے نا. دیکھیے ہمارے گھروں میں بھی ہم دیکھتے کوئی ہسبینڈ اینڈ وائف اچھے سے رہتے ہیں تو جیٹھانی، دیورانی، ننند، کسی کسی کو تو جلن ہو جاتی ہے، اور پھر کبھی ان لوگوں میں آگ لگانے کی، بھڑکانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، نوئنگلی ان نوئنگلی یہ سب ہو جاتا ہے. تو دیکھیں یہاں پر ان ماں بیٹی نے کیا کیا، ایک دوسرے کو ماں نے بیٹی کو تسلی دی، نماز، دعا اور صبر کا سہارا لیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا سہارا لیا، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بدلہ کیا دیا، بہترین ریوارڈ، بہترین بدلہ یہ ملا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خود حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی بے گناہی اور پاک دامنی کی آیت نازل فرما دی. قرآن اللہ تعالیٰ نے ان کی صفائی پیش کر دی. جسٹ امیجن کہ آیت نازل ہو گئی، ایک اور جس آیت سے تھوڑی، ان کے 10 آیتیں، 10 آیتیں ایک نازل ہو آیت گئی. نہیں، ہاں پورے رکوع ہو گیا. 10 پورا رکوع ہے، یس، 10 آیتیں نازل ہو گئی ماشاءاللہ. اور اس کے بارے میں باجی بھی ڈیٹیل میں ہمیں بتائیں گے انشاءاللہ. اور دیکھیے کہ پھر اس کے بعد سب کچھ کلیئر ہو گیا تو میٹر اوور، پھر رفع دفع. یہ بھی نہیں کہ ماں باپ واپس جا کر بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوچھ رہے ہیں، یا ماں عائشہ رضی اللہ عنہا نے اپنے دل میں کوئی بات رکھی اور بار بار اسی ٹاپک کو نکال رہی ہے. نو، نیور. یہ مورلز ہم اٹھاتے چلے کہ ہماری لائف میں ہم اپنی لائف کو کیسے بیوٹیفل بنائیں. جو ہو گیا اس کا سب ختم ہو گیا بات، تو پٹ اٹ، دفع کرو اس کو، مٹی ڈالو اس پہ. الحمدللہ یہ زبردست کردار اور یہ زبردست مورلز. اور ماشاءاللہ ام رومان رضی اللہ عنہا کے بارے میں سیرت میں بھی ہمیں 2 وہ چیزیں ملتی ہے. ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ بتاتی ہے کہ ایک تو یہ بتایا جاتا ہے کہ 6 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کا جنازہ اٹھایا اور ان کو دفن بھی کیا. اور ان کے بارے میں بہت اچھی بات کہی کہ اگر کوئی جنت کی حور دیکھنا چاہتا ہے تو وہ ام رومان کو دیکھ لے. الحمدللہ، یعنی ان کو جنت کی بشارت بھی دے دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ایک روایت میں ملتا ہے کہ ان کی وفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہوئی. اللہ نوز بیٹر. الحمدللہ this was a beautiful character of ام رومان رضی اللہ عنہا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کے جیسے زبردست کردار، کیریکٹرز، مورلز، کنڈکٹ سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. I have extra 5 minutes. I hand over to Zainab باجی. باجی you may جزاک take over. اللہ، آپ کو جزاک وہ اللہ. بھی کرنا ہے نا جی. جو آپ بولی. So you take extra 5 minutes. Over to you. اوکے، جزاک اللہ. یہ میں جب سورہ نور پڑھتی ہوں اور یہ جو واقعہ ابھی بتایا، تو اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان آیتوں میں 2nd رکوع آف سورہ نور، اس میں یہ فرماتے ہیں